अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। शुक्रिया बेटी, तुम अब तक तैयार नहीं हुई। वो लोग काफ़ी देर से आकर बैठे हुए हैं, मज़ीद उनको इंतज़ार कराना अच्छा नहीं। अम्बरीन बेगम ने कमरे में आकर फिक्रमंदी से अपनी बेटी को जितलाया। वो लिपस्टिक के कई शेड्स बारी बारी अपने होंठों पे आजमा रही थी और अब उसके होंठों पर अजीब बदनुमा सा सुर्ख रंग जाहिर होने लगा, जैसे उसने किसी का ताज़ा खून पी के उगल दिया हो। वो माँ की अचानक आमद से घबरा सी गई और दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा के बाथरूम की तरफ लपकी। अम्बरीन अपनी बेटी की हरकत पे परेशान सी हो गई। उफ, ये लड़की भी। वो बाथरूम में तेजी से अपने होठों को पानी से रगड़ने लगी, जैसे सच में उसने कोई इंसानी खून पिया हो और वो ये राज छुपा रही हो। लिपस्टिक के सुर्ख धब्बे साफ करते हुए उसने अपने चेहरे का बागौर जायजा लिया कि क्या वो बदसूरत है या फिर इन तमाम रिश्ता देखने आने वालों की नजरें कमजोर थी जिन्हें वो पसंद ना आ सकी। आईने ने उसकी गलतफहमी की तरदीद की। वो हर लिहाज से एक खुश शक्ल, खुश मिजाज लड़की थी। फिर कमी कहाँ रह गई? उसने सोचते सोचते आईने से पूछा, जहां से जवाब आना नामुमकिन था। शुक्रिया, जल्दी बाहर आओ या फिर मैं अंदर आऊं? अम्बरीन ने अब की बार खफगी से कहा। जी बस 2 मिनट, उसने कांपते होंठों से जवाब दिया। माँ की आवाज पे वो एकदम सहम सी गई। उसकी आंखों से आंसू टपकने लगे। या अल्लाह, इस दफ़ा मेरी मदद करना, मेरी बच्ची का नसीब खोल दे। अमरीन बेगम ने धड़कते दिल से अपने रब को पुकारा और मेहमानों के पास जाके बैठना मुनासिब समझा। अपनी छोटी बेटी हिना को उन्होंने जल्द अज जल्द शुक्रिया को आने की हिदायत देकर उसके कमरे की तरफ भेजा। शुक्रिया के नसीब पर न जाने ऐसा कौन सा ताला लग चुका था जिसकी चाबी अभी तक नहीं मिल रही थी। शुक्रिया से बड़ी उसकी 2 बहनें, मजीद 2 छोटी बहनें और एक भाई भी थे। अल्लाह के करम से दोनों बड़ी बहनों के रिश्ते वक्त पे हो गए और छोटी बहनों के भी रिश्ते आने लगे। लेकिन जाने उसके नसीब में क्या था, सबसे पीछे रह गई, जबकि वो अपने घर की सबसे प्यारी बेटी थी। शुक्रिया का असल नाम हुरिया था, मगर हुरिया से शुक्रिया का सफ़र उसके अच्छे कामों की वजह से भी पड़ गया और कुछ इसके पीछे किसी बड़े की सलाह भी थी। अम्बरीन बेगम के यहाँ ऊपर तले जब 3 बेटियां हुई तो पूरे खानदान में फिक्रमंदी की लहर दौड़ गई। किसी बड़ी सयानी ने कहा कि अपनी तीसरी बेटी का नाम शुक्रिया रख दो। अल्लाह का शुक्र अदा करो कि उसने मुझे बहुत रहमतों से नवाजा। अब तो मुझे बेटे की नेमत से नवाज दे। बस फिर उसे हर कोई शुक्रिया शुक्रिया कहने लगा और अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि शुक्रिया के बाद अमरीन बेगम के यहाँ वहीद की पैदाइश हुई। वहीद के बाद भी बेटे के लिए कोशिश की गई, लेकिन अल्लाह ने एक बार फिर रहमत से ही नवाजा। घर के हर फर्द के लबों पर मुस्कुराहट बिखेरने वाली शुक्रिया ही थी। अगर भाई की कोई चीज़ गुम होती तो उसे चंद मिनटों में ढूंढ देती। बहन की कमीज पर उसकी पसंद के मुताबिक कढ़ाई कर दी। माँ के हर हुक्म पे सर झुका लिया। यहाँ तक कि मोहल्ले में किसी पड़ोसन को पैसों की जरूरत पड़ती तो शुक्रिया अपनी जेब खर्च से उसकी मदद कर देती। उसके अच्छे काम करने पर हर कोई उसका शुक्रिया शुक्रिया ही अदा करता। यूं शुक्रिया जैसा लफ्ज़ उसकी ज़ात से ऐसा चिपक सा गया और उसका असल नाम कहीं खो गया। मगर शुक्रिया के सारे अच्छे काम भी वक्त के साथ साथ धुंधले होने लगे। जब उसके भाई और बहनों की शादियां हो गई, फिर शुक्रिया का वजूद उन सब के लिए गैर ज़रूरी सा हो गया। इसकी वजह वो वक्त पर अपने घर से रुखसत ना हो सकी। हर कोई शुक्रिया को नसीहतें करता, अपनी स्किन पे तवज्जो दो। आजकल उन लड़कियों को ज़्यादा पसंद किया जाता है जिनकी स्किन अच्छी और फ्रेश हो, या फिर कपड़े मॉडर्न पहनो, अल्फाज में अंग्रेज़ी का इस्तेमाल करो, रिश्ता देखने आने वालियों के सामने मासूम बनकर उनके दिल जीतो। वो सबकी बातों पे खामोशी से सर हिला देती। वक्त गुजरने के साथ साथ वो अब खुद भी शादी से लापरवाही हो गई थी। उसका दिल शादी से बुझ सा गया। फिर शुक्रिया अपने हर आने वाले रिश्ते पे खुद ही इनकार करने लगी।
امبرین بیٹی کی حالت پر پریشان رہنے لگی۔ شکریہ کو بہت نصیحتیں کرتی رہتی مگر اس پہ کوئی اثر نہ ہوتا، اور پھر جو آخرکار اس پہ اثر ہوا بھی تو اپنی چھوٹی بہن ہینا کی وجہ سے ہی۔ اسے یاد تھا وہ رات اس نے آنسوؤں میں گزاری تھی۔ وہ سو رہی تھی جب اسے اچانک اپنے کمرے میں آہٹ سنائی دی۔ اس کی چھوٹی بہن ہینا چوری چوری اس کا زیور نکال کے اپنے پرس میں ڈال رہی تھی۔ شکریہ کے تو جیسے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے۔ اس نے لائٹ آن کر دی۔ ہینا یوں اچانک بہن کو سامنے دیکھ کے گھبرا سی گئی۔ شکریہ نے زور کا تمانچہ اسے دے مارا۔ وہ زمین پہ جا گری اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ اس کا بیگ بھی زمین پہ گر گیا جس میں سے زیور اور نقدی ادھر ادھر پھیل گئے جو اس نے اپنی ماں کی الماری سے نکالا تھا، وہ بھی شکریہ کی آنکھوں کے سامنے۔ تم یہ کیا کر رہی تھی ہینا؟ شکریہ نے زمین پر موجود چیزوں کو دیکھتے ہوئے حیرانی سے پوچھا۔ یہ سب آپ کی وجہ سے ہوا ہے، وہ روتے روتے غصے سے بولی۔ میری وجہ سے؟ شکریہ کو اس کی بات پہ جیسے جھٹکا لگا۔ ہاں، آپ کی وجہ سے۔ آپ نے نہ تو خود شادی کرنی ہے اور نہ میری ہونے دینی ہے، مگر اس میں میرا کیا قصور ہے جو جواد کے لیے کئی بار رشتے بھیجنے پر بھی انہیں انتظار کرنے کے لیے کہہ دیا جاتا ہے۔ امی ابا بھائی کو صرف آپ کی زندگی کی فکر کھائے جا رہی ہے، میری کسی کو فکر نہیں۔ آپ نے میرے لیے کوئی راستہ نہیں چھوڑا۔ ہینا نے رو رو کر اپنے دل کے اندر دبی باتیں شکریہ کے منہ پہ دے ماری۔ وہ چپ چاپ اپنے بستر پہ جا بیٹھی۔ شاید آج اس نے بھی اپنا قصور مان لیا تھا۔ اسے اپنا نہیں تو اپنے سے چھوٹی ہینا کا سوچنا چاہیے تھا، مگر ابھی بھی دیر نہیں ہوئی تھی، اس لیے اگلی صبح ہی اس نے ماں کو کہا کہ وہ شادی کے لیے تیار ہے۔ اس کی بہنوں نورین اور ہیرا نے تو اسے یہاں تک کہہ دیا تھا کہ اب اسے کسی سے بھی آنکھیں بند کر کے شادی کر لینی چاہیے، پسند ناپسند معیار سب ایک طرف رکھ دینا چاہیے، جیسے شادی نہ ہو قربانی ہونے لگی ہو۔ وہ تو دن رات اللہ سے صبر کی دعا مانگنے لگی۔ آخر یہ نصیب آسمان پہ جوڑے، یہ سب ڈھونگے یا حقیقت؟ کیا وہ بھی دلہن کے روپ میں ہر لڑکی کی طرح اپنے گھر سے رخصت ہوگی یا پھر اس کا جنازہ ہی اٹھایا جائے گا؟ وہ اللہ سے روتے روتے سوال پوچھتی، آنسو اس کے چہرے کو بھگوتے رہتے، اور پھر اپنے نصیب پہ رو لینے کے بعد جو سکون کی نیند اسے ملتی اس کے اچھے دنوں میں بھی اسے نصیب نہ ہوئی ہوتی۔ لیکن یہ اس کی بدقسمتی یا آزمائش کہ جو بھی رشتہ دیکھنے آتا ایک دفعہ دیکھنے کے بعد یوں چلا جاتا جیسے وہ کبھی شکریہ کے گھر گیا ہی نہیں۔ رشتے والی ماسی الگ پریشان ہو گئی۔ کسی نے تعویذ کر کے شکریہ کے رشتے میں بندش کھڑی کر دی ہے۔ امبرین بیٹی کے نصیب پر چھپ چھپ کے روتی رہتی، مگر ہینا کا رویہ بالکل نہیں بدلا۔ اس کا صرف ایک مقصد تھا کہ کسی بھی طرح جلد از جلد شکریہ اس گھر سے چلی جائے۔ اس روز شکریہ سالن بنانے کے بعد ماں کے کمرے تک پہنچی تھی جب امبرین کی آواز پر اس کے قدم رک گئے۔ بدتمیز، یہ کس لہجے میں ماں سے بات کر رہی ہو؟ امبرین نے غصے سے ہینا کو دیکھا جو اپنی ماں سے اپنی شادی کی بات خود ہی کرنے آ گئی تھی۔ اماں، شادی میرا حق ہے اور مجھے جواز سے ہی شادی کرنا ہے۔ اگر آپ نے میری شادی نہیں کی تو میں کوئی انتہائی اور غلط قدم اٹھا لوں گی۔ امبرین نے ہینا کی جرت پر اسے زور کے تمانچے مارے۔ تجھے میری اپنے باپ کی عزت کا خیال نہیں آیا؟ کم ظرف، بھائی اور بہنوں کی محبت بھول گئی جو ایسا کہہ رہی ہے؟ امبرین بیگم نے روتے روتے بیٹی کو بھی جھنجھوڑا جس پر جواد کی محبت کا ایسا بھوت چڑھا ہوا تھا کہ اپنی ماں کا روب بھی بھول گئی اور احترام بھی۔ آپ سب کو کوئی میری فکر ہے؟ نہیں، آپ کو صرف آپ ہی کی زندگی کی فکر ہے، اس کا دل نہ ٹوٹ جائے۔ اگر میری شادی ہو گئی تو کیا؟ نورین اور ہیرا کے وقت تو کسی نے بھی آپا کا نہ سوچا، پھر میری دفعہ کیوں؟ میری بھی شادی کر دیں۔ اب انہیں کوئی پسند نہیں کر رہا، کیا یہ سچ نہیں؟ آپ نہیں چاہتی کہ جلد از جلد ان کا بوجھ آپ کے اور آپ کے بیٹوں کے کندھوں سے اتر جائے؟ ہینا کی آواز لرزنے لگی۔ شاید اسے بھی دکھ تھا کہ کیوں شکریہ کا نصیب ان سب میں ایسا تھا۔ امبرین بھی خاموش ہو گئی۔ شکریہ کے بھی آنسو بہنے لگے۔ کاش اس کی ماں ایک بار تو کہہ دیتی کہ وہ بوجھ نہیں، ایک ذمہ داری ہے اور ان کی سب سے پیاری اور فرما بردار بیٹی ہے، مگر اس کے کان ترستے رہ گئے۔ ہینا نے اپنی شادی کے حوالے سے دھمکی دے ڈالی کہ اگر اس سال کے آخر تک اس کی جواز سے شادی نہ ہوئی
तो वो कोई भी इंतहाई कदम उठाने से गुरेज नहीं करेगी। इस डर से शुक्रिया ने फैसला कर लिया कि वो माँ और भाई से खुद बात करे कि बहुत जल्द हिना को रुखसत कर दें। शुक्रिया ने हिना को कई बार मुतमईन किया, मगर हिना का रवैया अब बदल ना सका। शुक्रिया उसकी मोहब्बत का वो पत्थर था जिसे पिघलाने के लिए अगर तेजाब का इस्तेमाल भी उसे करना पड़ता तो पीछे न हटती। मोहब्बत चीज़ ही ऐसी है, जवानी की मोहब्बत तो मुंह जोर हुआ करती है, जो अगर अपनी मनमाने पे आए तो अपने सगे खून के रिश्तों को डसने से भी नहीं चूकती। हिना उसकी वो बहन थी जो उस पर जान तक लुटाने से गुरेज नहीं करती थी। आज वही बहन उसके मरने की दुआएं मांगती नजर आती। शुक्रिया के पास अपना कोई नहीं बचा था, उसका कोई था तो सिर्फ अल्लाह था। वो अल्लाह जिसको वो अपनी हर तकलीफ पे पुकारती तो वो उसे नमाज की सूरत में सुकून से नवाजता। उस रोज़ भी घंटों शीशे के सामने खड़ी शुक्रिया तैयार होती रही थी कि रिश्ते वालों को पसंद आ जाए। आखिरकार उसे अपना आप भयानक सा लगने लगा तो अम्मी की आवाज़ पर वो बाथरूम में घुस गई। उसके बाद हिना ने कई बार आवाज़ें दी, लेकिन वो वॉशरूम से बाहर ना निकल सकी। उसे डर था कि अगर आज भी लोग उसका दिल तोड़ जाएंगे तो उसके बाद हिना क्या करेगी। उसने हिना के लिए फैसला तो कर लिया था कि वो शादी करेगी, मगर अब अपने फैसले पे कायम न रह पा रही थी। उसके अंदर का डर उस पे हावी हो गया था। वो वॉशरूम लॉक करके रोते रोते अल्लाह को पुकारने लगी कि मुआशरे ने उसे कैसे बोझ समझ लिया, हत्ता कि उसके वालिदैन, उसकी प्यारी बहनें, भाई भी उसके ना रहे। जुल्म था उसके साथ, और इस जुल्म का एहतजाज वो अपने अल्लाह के सिवा किसी और से कर भी नहीं सकती थी। सो बहुत देर तक वॉशरूम में रोती रही और हिना बाहर दरवाजे पीटती हलकान होके रह गई। जाने उसे क्या हो गया था, शायद वो ज़हनी मरीज़ा बन गई थी। खुद को बाथरूम में बंद करने के बाद जब वो बाहर निकली थी तो बाकी का वक्त वो किसी से आंख में ही नहीं मिला पा रही थी। रात का वक्त था। शुक्रिया बिस्तर पे लेटी अपनी हरकत पे शर्मिंदा थी कि हिना गुस्से से उसके पास आई। आपा, ये आपने अच्छा नहीं किया। वो लोग दूसरे शहर से आपको देखने के लिए आए थे और आपने यूं उनकी बेइज्जती करने में कोई कसर न छोड़ी। आखिर आपने खुद को वॉशरूम में लॉक क्यों कर लिया, जबकि आपने खुद ही तो शादी का फैसला किया था। हिना ने लफ्ज़ चबा चबा कर वजह पूछी। वो खामोश नजरें झुकाए बैठी रही। सच में आज वो अपनी इस हरकत पे खुद भी बहुत हैरान और शर्मिंदा थी कि वो क्यों अब लोगों से डरने लगी है। हिना बहन की खामोशी पे तप सी गई और चीख कर बोली, मुझे यकीन हो गया है कि आप मुझे खुश देखना ही नहीं चाहती। आप मुझसे और मेरी मोहब्बत से जेलस हैं। उसने गुस्से से बहन पे इल्ज़ाम लगाया। नहीं नहीं हिना, ऐसा कुछ नहीं। मैं क्यों तुम्हें खुश नहीं देखना चाहती। मैं तो इस बात पे मुतमईन हूँ कि जवाद जैसा लड़का तुम्हारा मुंतज़िर है जो कि इतना अच्छा है। मैं खुद तुम्हारी शादी के लिए अब्बा और भाई से बात करने का सोच रही थी। बस आपा रहने दे अपने झूठे वादे। आपके पास एक अच्छा मौका तो आया था, फिर क्यों वॉशरूम में बैठ गई। हिना ने तीखी नजरों से वजह जानने की कोशिश की। मैं खुद भी नहीं जानती कि उससे बात मुकम्मल ना हो सकी। उसके चेहरे का रंग पीला पड़ गया कि कहीं उसकी छोटी बहन जान ना जाए कि बार बार लोगों के इनकार करने पर उसके दिल में डर बैठ गया, कहीं वो एक बार फिर न धुतकारी जाए। आपा, कहीं आप किसी से मोहब्बत तो नहीं करती, या फिर आपको मोहब्बत में धोखा मिला हो। हिना ने सोचते सोचते उसकी तरफ देखकर पूछा। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। वो घबरा सी गई, उसकी आंखों में नमी तैरने लगी। ऐसा नहीं है तो फिर ये आंसू किस बात पर। हिना ने मजीद उसे तकलीफ दी। वो गुस्से से फट पड़ी। आंसू इसलिए कि मुझसे 7 साल छोटी मेरी बहन में वो तमीज़ न रही जो बरसों पहले उसमें मौजूद थी। हिना का चेहरा शर्मिंदगी से लाल हो गया। बहन के आंसुओं पर वो चुप करके कमरे से बाहर निकल गई और कई घंटों तक सोचती रह गई कि कसूर सच में शुक्रिया का नहीं, कसूर सिर्फ उसकी किस्मत का है जो वो तानों के लिए ही रह गई है। और यूँ फिर एक हफ्ता गुजरा कि वो लोग जो पहले रिश्ता देखने आए और शुक्रिया ने खुद को वॉशरूम में बंद कर लिया था, फिर उनके घर आ पहुँचे। अब की बार वो शुक्रिया को देखने के लिए नहीं बल्कि मंगनी की रस्म करने आए थे। अम्बरीन के पांव ज़मीन पे नहीं टिक रहे थे कि ये कैसा मोजज़ा हो गया
کہ اتنے اچھے گھرانے سے حوریہ کے لیے عزت سے رشتہ آ گیا۔ وہ خود یہ سن کے حیران تھی کہ ان لوگوں نے اس دن کی حرکت کے باوجود رشتہ جوڑنا چاہا۔ ہنا کا رویہ بھی جیسے ایک دم بالکل بدل گیا اور وہ شکریہ کے ساتھ شاپنگ میں مصروف ہو گئی۔ شکریہ کو یہ سب خواب جیسا لگ رہا تھا۔ اس کا دل اندر سے ڈرتا کہ کوئی کہیں اس سے یہ لمحہ چھین نہ لے، اور 1 ماہ کے بعد شکریہ دلہن کے روپ میں فرید کی زندگی میں شامل ہو گئی۔ شادی کی پہلی رات وہ فرید کا انتظار بے صبری سے کر رہی تھی۔ وہ اس فرشتے کو دیکھنا چاہتی تھی جس نے اسے اپنی زندگی میں شامل کر لیا تھا۔ ذہن میں 100 طرح کے وسوسے تھے، 100 طرح کے خیالات تھے۔ شادی پر سب اسے سمجھا رہے تھے کہ فرید جیسا نیک لڑکا قسمت سے ملتا ہے، اسے ہمیشہ فرید کا خیال رکھنا ہوگا۔ اس نے دل میں سوچ لیا تھا کہ وہ کبھی بھی فرید کا دل نہیں دکھائے گی، خواہ وہ کیسا بھی ہوا۔ شکریہ ہمیشہ وفاشور بیوی بن کر اس کی خدمت کرے گی۔ ابھی انہی خیالوں میں گم تھی کہ اچانک دروازے پہ آہٹ ہوئی۔ اس نے جھٹ سے اپنی نظریں جھکا لی۔ فرید شکریہ کو دیکھتے ہوئے اس کے پاس بیڈ پہ آ بیٹھا۔ شکریہ کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ فرید نے جب شکریہ کے کانپتے کمزور ہاتھ کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں تھاما تو جیسے ایک مضبوط پناہ گاہ کا احساس مل گیا شکریہ کو۔ زندگی بھر کی تھکن جیسے اس ایک لمحے میں زائل ہو گئی۔ فرید نے ایک بیش قیمت انگوٹھی اس کی نازک انگلی میں پہنا دی اور پھر جیسے وہ بولنے پہ آیا تو بولتا ہی چلا گیا۔ حوریہ، تمہارا بہت شکریہ جو تم نے میرے رشتے کو قبول کر لیا۔ جب میرے گھر والوں کو تم نے انکار کر دیا تو میں سوچنے لگا کہ میں تمہیں کیسے بتاؤں کہ پچھلے 5 سال سے میں تمہارے متعلق سوچ رہا تھا۔ تم جاننا چاہتی ہو کہ میں تمہیں کیوں سوچتا تھا؟ تمہیں خالہ بطول یاد ہوں گی جو تمہارے محلے میں پہلے رہتی تھی؟ فرید نے پیار سے اس سے پوچھا۔ خالہ بطول؟ جی جی، خالہ بطول، اس نے یکدم سوچتے سوچتے جواب دیا۔ یاد ہے مجھے، اور فرید کو حیرانی سے دیکھنے لگی۔ خالہ بطول میرے دوست رحیم کی امی ہیں جو اس وقت بھی کمیٹیاں ڈال کر اپنی اور دوسروں کی ضروریات پوری کرتی ہیں، ان کی بچت کرواتی ہیں۔ تمہیں یاد ہوگا تم نے اپنی کمیٹی کسی ضرورت مند کو ضرورت پڑنے پہ دے دی تھی۔ وہ کوئی اور نہیں، وہ خادم تمہارے سامنے بیٹھا ہے، وہ میں ہی تھا، یعنی فرید۔ حوریہ، اس دن اگر تم میری مدد نہ کرتی تو شاید میری زندگی کا کوئی مقصد پورا نہ ہوتا اور نہ ہی میں لندن جا کر اپنے قدموں پہ کھڑا ہو پاتا۔ یہ ساری دولت، یہ ساری آسانیاں، آسائشیں تمہاری اس چھوٹی سی مدد کی وجہ سے میرے پاس آئی ہیں۔ میں نے خالہ بطول سے تمہاری بہت تعریفیں سنی تھی۔ میرا دل چاہنے لگا میں تمہیں دیکھوں، تم سے بات کروں، اور پھر تمہیں سوچتے سوچتے کب مجھے تم سے محبت ہو گئی میں نہیں جانتا۔ تم سوچ سکتی ہو کہ لندن میں 5 سال میں نے خود کو تم سے ہی منسوب پایا، ہر لمحہ دعا کی کہ تم میرے سوا کسی اور کی نہ ہو جاؤ، اللہ تمہیں میرے لیے، بس میرے ہی لیے بچا کے رکھے۔ اور جب سب کرنے کے بعد وطن واپس آیا، خالہ بطول اللہ کو پیاری ہو چکی تھی۔ پھر کسی طرح رحیم کے ذریعے میں نے تمہارا حال دریافت کیا اور یوں اللہ کے کرم سے تم آج میرے سامنے بیٹھی ہو۔ فرید نے پھر اپنے کوٹ کی جیب سے ایک سرخ پھول نکال لیا اور پیار سے دیتے ہوئے اپنی محبت کا اعتراف کیا۔ حوریہ، میں نے تمہیں بہت چاہا ہے اور اللہ سے یہ دعا کرتا رہا ہوں کہ تمہیں کبھی مجھ سے کوئی شکایت نہ ہو۔ لیکن دیکھو حوریہ، میں انسان ہوں، کبھی کوئی غلطی کر بیٹھوں تو مجھے معاف کر دینا، یہ سوچ کر کہ تم ہی میری زندگی کی پہلی اور آخری محبت ہونے کے ساتھ ساتھ میری زندگی کی واحد دعا رہی ہو۔ تم میری محسن ہو، میری محبت ہو۔ فرید بول رہا تھا اور شکریہ کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر آئیں۔ شکریہ کو اللہ نے اتنا پیارا تحفہ دے دیا تھا کہ شاید ہی اب وہ کوئی شکوہ کرتی۔ اس کے ہونٹوں پر یہ سوچ کے مسکراہٹ بکھر گئی کہ اللہ چاہتا ہے کہ شکریہ صرف اپنے اللہ کا شکر ادا کرتی رہے، جیسا کہ فرید کا ہاتھ تھامتے ہوئے وہ اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ زندگی کی ان اندھیری راتوں کو روشن کرنے کا
جو تحفہ اللہ نے اسے دیا ہے وہ اسے جان سے پیارا ہے، اور انشاءاللہ آنے والی زندگی میں بھی پیارا ہی رہے گا، اور وہ ہمیشہ فرید کی اس محبت اور سالوں کی ان دعاؤں کی قدر کرے گی، اسے کبھی بھی اسے کوئی شکوہ نہیں ہونے دے گی، کیونکہ آج اسے کسی سے کوئی شکوہ نہیں رہا تھا۔ وہ جو اتنے سال رو رو کر اللہ سے دعائیں مانگتی رہی تھی اور خود کو ذہنی مریضہ سمجھنے لگی تھی، آج ایک پل میں جیسے سارا معمہ حل ہو گیا تھا۔ جب فرید نے اللہ سے شکریہ کو اپنے لیے مانگا تو اللہ نے شکریہ کو بس فرید کے لیے لکھ دیا تھا، باقی تو بس دنیا داری کی وضاحتیں اور شکوے شکایات تھے۔ آج شکریہ کو اپنی زندگی سے ایک بہت بڑا سبق مل گیا تھا کہ جس وقت ہم کسی آزمائش میں ہوتے ہیں، در حقیقت وہ وقت بھی آنے والے اچھے وقتوں کی نوید ہوا کرتا ہے۔ بعض غم بھی بعض خوشیوں کی خوشخبری سناتے ہیں۔ اس لیے اگر اس وقت کو جب ہم کسی آزمائش، تنگی یا مصیبت سے گزر رہے ہیں، ہم نماز، دعا، صبر و سکون کے ساتھ گزار لیں تو یقیناً آنے والا وقت ہمارے لیے اللہ کی رحمتوں اور نعمتوں کے کئی در وا کر دیا کرتا ہے، کہ اللہ اپنے بندوں سے کبھی بھی ناانصافی نہیں کرتا۔ اور سچ تو یہ ہے کہ بندہ بہت ناشکرا اور جلد باز ہوا کرتا ہے۔ شکریہ کی یہ کہانی اس معاشرے کا ایک بہت بڑا المیہ ہے۔ ہمارے گرد موجود ہر دوسرے تیسرے گھر میں ایک شکریہ ضرور پائی جاتی ہے، جو اپنے بہن بھائیوں میں کسی نہ کسی طور پیچھے رہ جاتی ہے۔ وہی بہن بھائی جو اسے زندگی میں آگے بھی لے جا سکتے ہیں، اسے کسی نہ کسی مزید احساس کمتری میں مبتلا کر دیا کرتے ہیں۔ اس لیے اس کہانی کو سننے کے بعد ہمیں یہ کوشش کرنا چاہیے کہ ہم اپنے گرد نظر دوڑائیں اور اپنے سے پیچھے رہ جانے والے اپنے کمزور بہن بھائی کا سہارا بنے، نہ کہ مزید اس کی جڑیں کاٹے۔ ہماری اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے گرد موجود شکریہ کی طرح کے مسائل سے گزرنے والے تمام لڑکوں اور لڑکیوں کو نیک، محبت کرنے والا اور پرخلوص جیون ساتھی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔